السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ واتباعہ اجمعین. میں ابو عمار زاہد الراشدی عرض کر رہا ہوں. میں مولانا حافظ امجد بہم المعاویہ، مولانا پیر سبیع الحق اور مولانا عمر حیات کے ساتھ کل سے ملک کی معروف روحانی مرکز خانقاہ سراجیہ کلیہ شریف میں ہوں، اور بزرگوں دوستوں احباب کی ملاقات کے ساتھ ساتھ خانقاہ کے روحانی ماحول سے مستفید ہو رہا ہوں. آج کل ہم ایک دو اہم مسئلوں سے دوچار ہیں. ایک تو پہلے سے چلا رہا ہے کہ مساجد، مدارس اور عمومی اوقاف کو قانونی طور پر آئی ایم ایف اور FATF کی نگرانی میں دے دیا گیا ہے، جس پر ملک بھر میں احتجاج اور اضطراب جاری ہے اور دینی حلقے رابطے میں ہیں، اور رمضان کے بعد انشاءاللہ العزیز اس کے لیے کوئی اجتماعی موقف اور راہ حل طے کرنے کی بات چل رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی یورپی یونین نے پاکستان میں توہین رسالت پر سزا کا قانون ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے، اور یہ مطالبہ نہ مانے جانے پر تجارتی براءت واپس لینے کا دھمکی دی ہے. یہ بڑی پریشان کن صورتحال ہے، اور دو بڑے مسئلے اکٹھے ہو گئے ہیں. مسجد اور مدرسہ اور اوقاف کو آئی ایم ایف اور FATF کی نگرانی سے بچانا، اور ناموس رسالت کے تحفظ کے قوانین کی حفاظت کرنا. یہ دونوں مسئلے ہمارے ایمان اور عقیدہ اور ہماری مذہبی آزادی اور حقوق سے تعلق رکھتے ہیں، جن پر کسی حالت میں سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ فراس کے گستاخانہ خاکوں پر ہماری حکمران کلاس نے جو گو بگور اور یہ تذبذب کا مظاہرہ کیا ہے، اس کا لازمی نتیجہ یہی تھا کہ یورپی یونین نے واضح دھمکی دے دی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس پر بھی وہی رویہ اختیار کیا گیا جو فراس کے حوالے سے کیا گیا تھا، تو اگلا وار ختم نبوت کے قوانین کو واپس لینے کے مطالبے کا ہوگا، اور اس سے اگلا وار دستور پاکستان میں تمام شرعی اور اسلامی قوانین کو واپس لینے کا ہوگا. اور اس ساری مہم کا مقصد یہ پاکستان کو ایک اسلامی اور تہذیبی شناخت سے محروم کر کے سیکولر ریاست بنانا اس ساری مہم کا ہدف ہے، جس میں بین الاقوامی ادارے بھی ہیں، جس میں وہ این جی اوز جو ملک میں رفاہی اور تعلیمی اور دوسرے حوالوں سے کام کر رہی ہیں، لیکن اصل ان کا ایجنڈا اسی بات پر ہے کہ وہ پاکستان کی نظریاتی حیثیت کو اور تہذیبی شناخت کو ختم کرنے کی کوشش کرتے چلی جائے. اور اس کے ساتھ یہ صورتحال بھی ہمارے لیے بہت ہی پریشان کن ہے کہ ہمارے ریاستی اداروں میں بیٹھے ہوئے سیکولر لوگ تو پوری طرح متحرک ہے، اور ریاستی اداروں میں ہی جو محب وطن، محب دین، محب اسلام عناصر موجود ہیں، وہیں بہت زیادہ ہیں، بڑے مضبوط ہیں، بڑے مخلص ہیں، بڑے دیندار ہیں، لیکن وہ خاموش دکھائی دے رہے ہیں. یہ سب سے زیادہ پریشان کن صورت حال ہے. میری گزارش ہے کہ اگر سیکولر عناصر، این جی اوز اور غیر ملکی ایجنڈے پہ چلنے والے اپنا کام اپنے محکمانہ ماحول میں کر رہے ہیں، تو محب وطن، دین اور پاکستان کی نظریاتی شناخت سے پر یقین رکھنے والے حضرات خاموش کیوں ہیں؟ یہ بڑا پریشان کن مسئلہ ہے. اس پس منظر میں میں دو تین باتیں قوم سے بحثیت قوم عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ یہ مسئلہ، دونوں مسئلے ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے، عقیدے کا مسئلہ ہے، ہماری مذہبی آزادی کا مسئلہ ہے، مذہبی حقوق کا مسئلہ ہے، اور یہ علماء کا مسئلہ نہیں صرف، یہ قوم کا مسئلہ ہے. قوم کے تمام طبقات کو اس میں اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، ورنہ تاریخ کیا لکھے گی یہ بھی دیکھ لیں، اور اللہ کی بارگاہ میں بھی پیش ہونا ہے یہ بھی دیکھ لیں، افراد بھی اور طبقات بھی. اس صورتحال میں میں دو ایک گزارش یہ کرنا چاہوں گا
ملی مجلس شرعی پاکستان ہمارا ملک کا تمام مکاتب فکر کے سرکردہ علماء کا ایک مشترکہ فورم ہے جس کی صدارت کی ذمہ داری مجھے دی گئی ہے۔ میں ملی مجلس شرعی پاکستان کے صدر کی حیثیت سے ملک کے تمام طبقات مکاتب فکر اور تمام رہنماؤں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ 21 رمضان المبارک سے شروع ہونے والا عشرہ اسے عوامی بیداری کے عشرے کے طور پر منائیں اور اس دوران ان دونوں مسئلوں پر اوقاف، مساجد اور مدارس کی آزادی کے تحفظ کے مسئلے پر اور ناموس رسالت، ختم نبوت اور دستور کی اسلامی دفعات کے تحفظ کے مسئلے پر عوامی بیداری کی مہم کریں۔ جمعۃ المبارک کے اجتماعات میں بھی، تراویح کے اجتماعات میں بھی، افطاری کے اجتماعات میں بھی، جو بھی راستہ ملتا ہے لوگوں کو کم از کم بیدار ضرور کریں، بتائیں ضرور کہ کیا ہو رہا ہے اور دنیا ہمارے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے۔ دوسری بات میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ہماری یہ جد و جہد پرامن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس وضاحت کے ساتھ کہ کوئی طرز عمل تحریک جد و جہد میں ایسا اختیار نہیں کیا جائے گا جو دستور اور قانون کے تقاضوں کے منافی ہو اور امن کے تقاضوں کے منافی ہو، لیکن دستور اور قانون اور اخلاقیات کے دائرے میں جو آپشن بھی ہمیں ملتا ہے انشاءاللہ العزیز اسے بھرپور طریقے سے استعمال کریں گے اور حتی الوسع کوئی آپشن ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ قانونی پرامن دستوری جد وجہد ہمارا حق ہے انشاءاللہ العزیز، ان سارے مقاصد کے حوالے سے ہم اس حق کو استعمال کریں گے۔ ایک بات میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا جو بات پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ریاستی اداروں میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ خاموش تماشائی نہ رہیں بھائی، اپنے محکمانہ ماحول کے خلاف کوئی بات نہ کریں، لیکن اگر سیکولر لوگ کام کر رہے ہیں تو آپ کام کرنے میں حجاب نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری بات، تاجر برادری، وکلاء، صحافی برادری اور میڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگ، وہاں بھی صورتحال یہی ہے، سوشل میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک میڈیا ہو، ہر جگہ یہی کیفیت ہے کہ بیرونی ایجنڈے پہ کام کرنے والے کھل کے کام کر رہے ہیں اور ملک کی نظریاتی شناخت اور تحفظ کی بات کرنے والے دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا۔ میں وکلاء سے بھی، تاجر برادری سے بھی، صحافیوں سے بھی اور دیگر طبقات سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے فرائض کو پہچانیں۔ اس کے ساتھ میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا، یہ بات ہمارے سامنے ہے، کرونا کی تباہ کاریاں بڑھتی جا رہی ہیں، ٹھیک ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے آزمائش وبا ہے، اس پر ہمیں اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کے ساتھ ساتھ تمام احتیاط اور علاج کے تمام جو میسر ذرائع ہیں وہ استعمال کرنے چاہیے، اور جو ادارے اور جو طبقات اس کے لیے کام کر رہے ہیں ہم اس سے مکمل تعاون کرنا چاہیے، جو بھی قانونی اور طبی لحاظ سے کام ضروری ہو ہمیں کرنا چاہیے۔ لیکن میں یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ اس ساری صورتحال، احتیاط، علاج اور تدابیر کا مطلب خاموشی نہیں ہے، قانون کے دائرے میں، ماحول کے دائرے میں، دستور کے دائرے میں، اخلاقیات کے دائرے میں، طبی معاملات کے حوالے سے دائرے میں رہ کر جو کام بھی میں آپ کر سکتے ہیں اپنے دائرے میں وہ اس سے اگر گریز کریں گے تو ہم اللہ کے ہاں بھی مجرم ہوں گے، قوم کے ہاں بھی مجرم ہوں گے اور تاریخ بھی ہمارا نام اسی پس منظر میں لکھے گی۔ تو میری گزارش یہ ہے، ایک تو آخری رمضان کا آخری عشرہ تمام طبقات، تمام مکاتب فکر، تمام ہر سطح کے لوگ اس میں عوامی بیداری کی جتنی زیادہ مہم چلا سکیں۔ میں ایک بات کی وضاحت اور کرنا چاہوں گا، ہماری تحریک کا تعلق نہ گورنمنٹ سے ہے نہ اپوزیشن سے، ہم دونوں سے اپیل کرتے ہیں، دونوں کا مسئلہ ہے، حکومت کے حلقوں میں جو لوگ ہیں اور اپوزیشن کے حلقوں میں جو لوگ ہیں، دونوں سے یکساں اپیل ہے کہ وہ اس قومی مسئلے میں، دینی مسئلے میں، تہذیبی مسئلے میں، پاکستان کی شناخت کے مسئلے میں ہمارا ساتھ دیں، تعاون کریں تاکہ ہم پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو، اس کی شناخت کو، اس کے مقصد قیام کو اور اس کے اسلامی کردار کو محفوظ رکھ سکیں اور بیرونی سازشوں کو ناکام بنا سکیں۔ اللہ پاک
ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم.